السلام علیکم معزز سامعین، اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر دوں۔ اس وقت ملک کے مختلف شہروں میں طلباء کا احتجاج جاری ہے، مختلف مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ امتحان 2021 کو کینسل کرنے کے لیے طلباء کا شدید احتجاج جاری ہے، انہوں نے مختلف بینرز اٹھائے ہیں جن پہ مختلف نعرے درج ہیں، شرم کرو، حیا کرو، ہمیں ذہنی ٹینشن سے رہا کرو، کینسل کرو اگزام 2021۔ طلباء کا کہنا ہے کہ سارا سال سکولز اور کالجز بند رہے، اگر ایوریج بھی نکالا جائے تو ہم 45 سے 60 دن سکول آئے ہیں، تو ایسے صورتحال میں ایگزامز کنڈکٹ کرنا کہاں کا انصاف ہے؟ ہمیں انصاف چاہیے، کینسل کرو ایگزام 2021 اور ہمیں پروموٹ کر دو، یہ ہمارے فیوچر کا سوال ہے۔ طلباء کا مزید کہنا ہے کہ ہمارا اگلا اکیڈیمک ایئر 2022 آلریڈی متاثر ہو چکا ہے اور مزید متاثر ہو رہا ہے، لہٰذا گورنمنٹ کو چاہیے کہ جلد سے جلد ہمیں پروموشن کا اعلان کر دے۔